موج چھن خراب اصل اصل تمن تربیت غلط گژھن مول موج چھ گڑبڑ نچ کوڑ لو مور وہ ورش کوڑ یم سکن ٹائر لوگ پتھون یزار کوشن پڑ امس کیا چھ غلطی غلطی اس کے باپ کی ہے جو بے شرم اس کو دن میں 10 مرتبہ دیکھ کے خوش ہوتا ہے میری بیٹی کا کلچر والا ہے میری بیٹی کی تہذیب والا ہے لانت اس باپ پر پھر بھی خوش ہوتا ہے پتہ دعویٰ کرنے چون اوراد پڑھنے یور چون دعائیں صبح پڑھنے